مفتی صاحب، اسلامی ممالک میں اقلیتوں کے حقوق کے بارے میں کافی سارے کچھ ڈاؤٹس بھی ہیں، انٹرنیشنل جو کمیونٹی ہے ان کو کچھ اعتراضات بھی ہیں، اسپیشلی کچھ ممالک جو ہیں ان میں کافی سختیاں ہیں ان کے ریلیجس ایکٹیویٹیز کو پورا کرنے کے لیے۔ تو بنیادی طور پہ پہلے ہماری رہنمائی فرمائیے کہ اسلامی حکومت میں جو اقلیتوں کے کیا حقوق اسلام نے جو واضح کیے ہیں۔ بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ۔ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد، سب سے پہلے میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ اس بار پھر آپ نے مجھے دعوت دی اور دو بہت اہم ٹاپکس پہ آپ نے بات شروع کی ہے۔ جہاں تک پہلے ٹاپک کا تعلق ہے تو اس میں یہ ہے کہ مسلم ممالک میں جو غیر مسلم آبادیاں رہتی ہیں ان کو شرعی اصطلاح میں اہل ذمہ کہتے ہیں۔ ذمہ کا معنی عہد و پیمان، تو گویا کہ یہ خاص معاہدے کے تحت یہ آبادیاں رہتی ہیں غیر مسلم حکومت کے زیر سایہ، اور وہ اہل ذمہ دو طرح کے ہیں، ایک معاہدین ہیں اور ایک مفتوحین ہیں۔ معاہدین تو وہ ہوتے ہیں جو بغیر جنگ کے کسی معاہدہ کے تحت صلح صفائی کے ساتھ وہ رہنے کے لیے تیار ہو گئے، اور ان کے ساتھ خاص شرائط کے تحت جو ہے وہ مسلم جو ہے گورنمنٹ نے کوئی اصول طے کر لیے۔ دوسرے مفتوحین ہیں کہ ان کے ساتھ باقاعدہ جنگ ہوئی ہے، جنگ کے بعد پھر تسلط جب مسلمانوں کا ہو گیا پھر وہ آبادی ان کے زیر سایہ آ گئیں، تو ان کے ساتھ بھی باقاعدہ ایک معاہدہ طے ہوتا ہے، تو اس کے تحت وہ رہتے ہیں۔ تو جہاں تک ان کی جان مال عزت آبرو کے تحفظ کا تعلق ہے، تو جو بھی مسلم حکومت ہوتی ہے ان کی جان مال عزت آبرو کی جو حفاظت کی تحفظ کی پابند ہوتی ہے، لہٰذا ان کی قوانین کے حوالے سے، ان کی فوجداری قوانین، ان کے مالی قوانین، ان کے معاشرتی قوانین، مذہبی آزادی کے حوالے سے قوانین کا پورا ایک ضابطہ ہے کہ جس کے تحت اسلامی حکومت جو ہے ان اقلیتوں کو تحفظ دیتی ہے۔ اس میں ان کو ہر طرح کا تحفظ ہوتا ہے، ان کی تجارت کا، ان کی جو رہنے سہنے کا، اور ان کی معاشرت کا، اور اسی طریقے جو ہے ان کی جو فوجداری مقدمات ہے اس حوالے سے، تو باقاعدہ ایک نظام ہے کہ جس کے تحت ان کو ہر طرح کی راحت پہنچائی جاتی ہے۔ یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر کسی نے کسی معاہد پر ظلم کیا یا زیادتی کیا، اس پر زیادہ بار ڈالا، یا اس سے طے کی شرائط کو توڑ کر اس پر ظلم کیا، تو کل روز قیامت پہ میں اس کی طرف سے جو ہے مدعی بن کے آؤں گا۔ واو، ہاں، یہاں تک سختی فرمائی۔ لہٰذا یہاں تک کہ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب ان کا وقت شہادت آیا تو جاتے جاتے جو وصیت فرمائی وہ اہل ذمہ کے بارے میں فرمائی کہ جو اقلیتیں جو تمہارے زیر سایہ ہیں ان کے حقوق کا خیال رکھنا، اس لیے کہ کل روز قیامت میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بارے میں پوچھ لیں گے اور نبی خود مدعی بن کے آ جائیں گے۔ واو، یہ تو بڑی خوبصورت بات آپ نے فرمائی ہے مفتی صاحب، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اب جس طرح آپ نے بہت ساری ان کی ڈیفائن کی ہیں، ان کے حقوق، ان کی آزادی کے بارے میں بات کرنے کی آزادی، مذہبی آزادی بھی، تو کیا ان کو اپنی عبادت گاہیں بنانے کی بھی آزادی ہے؟ بہت اچھا سوال کیا آپ نے، بالکل۔ یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب وہ تمہارے زیر تسلط آ جائیں تو جو آلریڈی ان کی عبادت گاہیں بنائی ہیں ان کو توڑنے کی تمہیں اجازت نہیں، اور جو راہبائی اور جو پادری اپنے اپنے منصب پہ قائم ہیں ان کے منصب سے تمہیں معزول کرنے کی اجازت نہیں ہے، وہ اپنے اپنے منصب پہ قائم رہیں گے اور وہ اسی طریقے سے اس کو چلاتے رہیں گے، اور اگر اپنی مذہبی ضرورت کے تحت وہ مزید نئی جو بنانا چاہتے ہیں تو ان کو بنانے کی بھی اجازت ہوگی، وہ نئی اپنی عبادت گاہیں بنا سکیں گے، اور اپنی جو ہے وہ عبادت گاہوں کی حفاظت تحفظ کے جو بھی ان کو وسائل جو درکار ہوں گے وہ حکومت وقت ان کو دے گی۔ تو بڑی انٹرسٹنگ بات آپ نے فرمائی مفتی صاحب، یہ تو بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمارا ذہن کلیئر نہیں تھا، کیونکہ آج کل آپ نے وہ سنا ہوگا اور پڑھا بھی ہوگا کہ ابو دھابی اور دبئی کے درمیان میں وہ 55,000 اسکوئر میٹر کی زمین دی ہے دبئی کے حکمرانوں نے ہندو ٹیمپل بنانے کے لیے، وہاں پہ 7 وہ بنیں گے، ٹاور بنیں گے بہت بڑی، وہاں پہ ان کے ٹیمپل اور اس کی آبادی اور اس کے ساتھ جو سپورٹیو اسکول ان کے وہ بن رہے ہیں۔ تو ہم تو بڑے اس پہ تھوڑے سے ناراض تھے بلکہ کہ یہ عربی لوگ ہی کیا کیے جا رہے ہیں، تو یہ تو اس کا مطلب ہے عین ہمارے مذہب کے بلیف کے مطابق ہوا جو کچھ ہوا ہے۔ بالکل، اسلامی نقطہ نظر کے سے کوئی اعتراض نہیں ہے، اور وہاں اپنی مذہبی ضرورت اور اس کے تحت وہ بالکل حکومت وقت کو التماس کر سکتے ہیں، حکومت وقت ان کو جو ہے وہ ایک معاہدے کے تحت ان کو پاس کر سکتے ہیں، لہٰذا اسی کے تحت ان کے لیے ٹیمپل بنایا گیا، اور جو غیر مسلم کمیونٹی اقلیت انہوں نے اس پہ خرچ کیا، وہ جتنا بھی قیمتی بنائیں، پورا چاندی کا بنا دیں، پورا سونے کا بنا دیں، وہ ان کی اپنی
اسٹرینتھ پر ہے، اور لہٰذا انہوں نے عقل یہ تو نہیں کیا، ظاہر ہے کہ دبئی کی اپنی جو لیونگ ہے، اپنا جو اسٹیٹس ہے، اس اعتبار سے اسی لیول کی اگر کوئی چیز بنتی تو ہی اقلیتوں کی اپنی ایک جو ہے تشخص پورا ہوتا، لہٰذا انہوں نے بنایا، تو اسلامی نقطہ نظر سے اس پر کوئی اعتراض نہیں، باقی ہمارے اپنے جذبات اور خیالات اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، لیکن اسلامی نقطہ نظر سے ان کو بالکل حق ہے اور حکومت وقت ان کو اجازت دے سکتی ہے۔ اچھا، آپ نے فرمایا مفتی صاحب کہ وہ جس طرح کی چیز چاہیں، مطلب اگر لیوش، خوبصورت، کمفرٹیبل بنانا چاہیں تو وہ بنا سکتے ہیں، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ اب ایک اسلامی مملکت جو ہے وہ اپنے مسلمان شہریوں کی انکم سے پیسہ نکال کے اور اگر کسی اقلیتوں کی عبادت گاہ پہ خرچ کرے تو اس کے بارے میں اسلامی نقطہ نظر کیا ہے؟ یہ اچھا سوال کیا، اس میں ایسا کہ پہلی بات کہ اس شہر کا میں نے بتایا کہ اسٹیٹس لیونگ آف سٹائل کیا ہے، وہ اگر اسی طرح کی قیمتی عبادت گاہیں بناتے اور واقعی وہاں مسجدیں یا دوسرے ادارے ہیں یا مالز ہیں وہ بڑے اسی لیول کے بنتے ہیں، تو لہٰذا اگر اقلیت بھی چاہتی کہ اسی لیول کا ٹیمپل ہمارا بنے تو وہ بنا سکتے ہیں اور حکومت وقت اس کی اجازت دے سکتی ہے، اور لہٰذا انہوں نے بنایا۔ اب رہا کہ گورنمنٹ سے انہوں نے فنڈ لی مانگا کہ ہمیں بھی دیا جائے، تو ہاں مسلمانوں ہی کا فنڈ ہوگا کہ جو ظاہر ہے ایک اہل ذمہ پہ خرچ ہوتا ہے، لیکن اہل ذمہ سے جو ٹیکس وصول کیا جاتا ہے یا جو بھی اس وقت کی حکومت کا جو طریقہ کار ہوگا وہ منی جو ہے اس کے اندر شامل ہوتی ہے، جس کو جزیہ کہتے ہیں۔ جزیہ جو لیا جاتا ہے وہ اس لیے لیا جاتا ہے کہ انہیں کی جان مال، عزت آبرو کے تحفظ کے لیے جو بھی ذرائع ہمیں درکار ہوں گے اس پر یہ پیسہ خرچ کیا جائے گا۔ تو مسلمانوں کا پیسہ جو ہے جو ان کے پاس ہے اور اقلیتوں کو حق ہے کہ ان پر اتنے پرسنٹیج اقلیتوں پہ بھی خرچ کیا جائے، تو حکومت اگر خرچ کرتی ہے تو بالکل وہ لیگل ہے اور اسلامی نقطہ نظر سے اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ واہ، یہ تو بڑی عجیب سی بات بتا دی، یعنی کمائیں ہم، مسلمان کمائیں، انکم اپنی وہ دیں، گورنمنٹ کو دیں ٹیکس کے ذمہ میں اور کنٹریبیوشنز میں، اور وہ پیسہ وہ اقلیتوں پہ خرچ کر دیں، یعنی جائز ہے اسلام میں؟ نہیں، اس میں یہ میں کہہ رہا ہوں کہ ظاہر ہے کہ جو بھی ٹیکس وصول کرتی گورنمنٹ اس کے اپنے جو ہے مصارف ہوتے ہیں کہ جہاں جہاں صرف کرتی ہے، تو اب وہ یہ کہیں کہ جی ہمارے پیسے وہاں کیوں خرچ کر رہے ہیں، یہ کہنے کا اب ہمیں حق نہیں ہے، کیونکہ جب ایک ضابطہ بنا ہوا ہے کہ اقلیتوں کا بھی تحفظ ہے، ان کی حفاظت کرنی ہے۔ اب ظاہر ہے کہ اقلیتوں کا گورنمنٹ تحفظ بھی تو کرتی ہے، اس کے لیے پولیس کے محکمے بھی موجود ہیں، اس کے لیے دوسرے محکمے موجود ہیں سیکورٹی کے، تو وہ کرتی ہے، تو اس پہ بھی تو ہماری ٹیکس منی خرچ ہوتی ہے، تو اس لیے یہ اس کی باقاعدہ اس کا حصہ ہے کہ ان سے لیا بھی جاتا ہے، ان پہ خرچ بھی کیا جاتا ہے۔